अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टीम जो अनाउंस हुई है उसके ऊपर तो मैं बिल्कुल बात नहीं करना चाहता। जो भी प्लेयर आया गया उसका मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं सिर्फ आज ये बात करना चाहता हूँ कि जो बाबर आजम को इन लोगों ने ड्रॉप किया है, क्योंकि उसकी वजह ये है कि इन लोगों की अपनी इज्जत तो है नहीं। ये दूसरों की इज्जत का बेड़ा गर्क कर देते हैं। बहुत अरसे से हम कह रहे हैं कि यार बाबर आजम को रेस्ट करवाएं, बाबर आजम को रेस्ट करवाएं। अगर जिम्बाब्वे की सीरीज़ है या बांग्लादेश की सीरीज़ है या कोई सी भी हल्की टीम है, उसको रेस्ट करवाया जाए। आज उसको रेस्ट करवाया है या आज उसको ड्रॉप किया है। दुनिया का मतलब दुनियाई क्रिकेट का सबसे गंदा और थर्ड क्लास ये डिसीजन लिया गया है। उसको ड्रॉप किया गया है, उसकी बेइज्जती करवाई गई है। क्योंकि क्योंकि किसी भी टीम का जो सबसे बड़ा प्लेयर होता है ना, अगर आप उसके साथ इस तरीके का सलूक करेंगे ना, तो उसकी बेइज्जती होगी। अब मैं आपको बताता हूँ तरीक़ेकार क्या होना चाहिए। मैंने ये जितनी भी आपसे बात की है, इसका मतलब मेरा ये नहीं है कि बाबर आजम को आपने क्यों टीम से निकाला है। मेरा मतलब ये है कि तरीक़ेकार क्या होना चाहिए, जिस तरह और कंट्रीज़ में होता है। आपने देखा है ना कि ये सिलसिला हमारे मुल्क में कब से चलता हुआ आ रहा है। हमारा कोई भी कप्तान बनता है, आप उसको ज़लील करके निकालते हैं। हमारा कोई भी सिलेक्टर, कोई भी कोच जो भी होता है, हम उसको ज़लील करके निकालते हैं। ठीक है, कोई भी पाकिस्तान का कप्तान, एक कप्तान मुझे बता दो सिवाय इमरान खान के 92 का वर्ल्ड कप जीते और उन्होंने रिज़ाइन किया, उसके अलावा मुझे कोई सा भी एक कप्तान बता दो जिसने अपनी मर्ज़ी से रिज़ाइन किया हो या जिसने बोला नहीं यार मैं कप्तानी नहीं करना चाहता। हर किसी को ज़लील करके धक्के दे के निकाला गया। या कोई भी प्लेयर जो सीनियर प्लेयर बहुत अरसे से खेल रहा हो और वो नहीं रिटायर होना चाह रहा, ठीक है, उसको भी धक्के दे के उसको भी ज़लील करके निकाला गया। उसकी रीज़न क्या है और ये कब से चलता हुआ आ रहा है? उसकी रीज़न ये है क्योंकि आपके लोग क्रिकेट बोर्ड में ऐसे आ जाते हैं जिनको क्रिकेटर्स की रिस्पेक्ट करने का पता नहीं, क्योंकि वो खुद कभी खेले नहीं। क्रिकेटर्स की इज्जत उनको करनी नहीं आती। उनको इतनी समझ नहीं है कि यार किस तरीके से प्लेयर्स के साथ हैंडल किया जाता है, किसको इज्जत देनी चाहिए, किसके साथ कैसा सलूक करना चाहिए, ये हमारे क्रिकेट बोर्ड में किसी को पता ही नहीं है। इसी वजह से जब कोई भी क्रिकेटर कप्तानी से हटाया जाता है या रिटायरमेंट देता है, उसके बाद आप उसका एटीट्यूड, उसमें गुस्सा, ये सब कुछ आप बहुत देखते हैं। सही है, लेकिन बाहर की कंट्रीज में ऐसा नहीं होता है। आप देखें, जब भी वो रिटायर होता है बड़े खुशी से होता है, जब भी वो कप्तानी से रिज़ाइन देता है या उसको हटाया जाता है बड़ा खुशी से होता है। आपके सामने अभी पैट कमिंस की इतनी बड़ी मिसाल है। वो 50 ओवर का वर्ल्ड कप जीता, T20 में मिचेल मार्श कप्तानी कर रहा है, तो उसको तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुई ना। आपने उसके इंटरव्यू सुने ना, वहाँ के मीडिया की कोई बातें सुनी। हमारे यहाँ पे ये सिलसिला ही नहीं है। भाई आप क्यों नहीं किसी से अभी जो ये 2 टेस्ट मैचेस के लिए जो बाबर आजम को रेस्ट करवाया गया है, अभी भी तो बाबर आजम माना है ना, ये नहीं माना। बाबर आजम के बारे में जाता था, वो सुनता नहीं, वो बैठना नहीं चाहता, वो यूँ नहीं करना चाहता, वो यूँ नहीं करना चाहता। भाई अभी भी बैठा या नहीं बैठा? अब मुझसे ये कोई ना बोले कि जी उसकी फॉर्म अच्छी नहीं थी, ये नहीं था, वो नहीं था। नहीं, जिसकी देखें, किसी भी टीम का जो भी प्लेयर है, जिसकी रेपुटेशन यहाँ उस इस लेवल पे चली जाती है ना, तो फिर आपको उसको और एक नॉर्मल प्लेयर को, जो एवरेज प्लेयर टीम में खेल रहा होता है, इन दोनों को हैंडल करने का तरीका बड़ा मुख्तलिफ होता है। ऐसा नहीं होता कि आप किसी आम प्लेयर को ठक करके निकाल दो और जिसका नाम है उसको भी ठक करके निकाल दो, ऐसा नहीं होता है। क्योंकि वो बंदा जिस लेवल पे चला जाता है उसको फिर रिस्पेक्ट चाहिए होती है। वो ऐसी अरे गैरे फैसलों से वो खुश नहीं होता। ये एक नेचुरल सी चीज़ है। तो अगर अभी उसको हटाया गया है, तो अभी भी कोई ना कोई सिलेक्शन कमेटी, मैं सिलेक्शन कमेटी में से 2 बंदों को मानता हूँ, ठीक है, मैं उसके अलावा किसी को घास भी नहीं डालता। मैं सिर्फ आकिब जावेद और अजहर अली की बात कर रहा हूँ, मैं किसी और की बात ही नहीं कर रहा, ना मैं किसी और की बात सुन, क्योंकि ये डंडों पर्चियों पे आए हुए, इनका कोई सर पैर नहीं। अभी भी सिलेक्शन कमेटी के साथ वो बैठा होगा, अगर बैठा है, कोई बात हुई होगी, दोनों तरफ से, बाबर की और सिलेक्शन कमेटी की तरफ से कोई ना कोई ऐसी अंडरस्टैंडिंग या ऐसी पॉजिटिव चीज़ आई होगी ना, जिसकी वजह से दोनों कंफर्टेबल हैं। वरना ऐसा कभी नहीं हो सकता।
اگر بابر اعظم نہ بیٹھنا چاہے اور سلیکشن کمیٹی زبردستی بٹھانا چاہے، جو اظہر علی اور عاقب جاوید دوبارہ زبردستی اگر اس کو بٹھانا چاہیں تو بٹھا تو دیں گے اگر وہ نہیں مانے گا، لیکن دونوں طرف سے ناراضیاں رہیں گی، دونوں طرف سے کمفرٹیبل نہیں رہیں گے کوئی بھی. بٹھا تو دو گے، بابر جاؤ بھائی ہماری نہیں سن رہے، چلو جاؤ اپنا کام کرو. لیکن یہ طریقہ کار نہیں ہوتا. اگر پہلے بھی بابر اعظم، دیکھیں مجھے ایک بات بتائیں، اگر ہم بابر اعظم کی بات کر رہے ہیں تو ہمارے ٹائم، ہمارے بابر اعظم سے پہلے کون سے ایسے لوگ تھے جو بڑے بیٹھا کرتے تھے؟ وہ کوئی نہیں بیٹھتا تھا یار. آپ کے بڑے بڑے پلیئر جو بنتے ہیں اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں، یہ کون سا زمبابوے کے خلاف بیٹھ جاتے تھے؟ یہ کون سا بنگلہ دیش کے خلاف بیٹھ جاتے تھے؟ یہ کون سا آئی لینڈ کے خلاف بیٹھ جاتے تھے؟ سب کو نہیں پتا، سب نے دیکھا ہوا یار. انجری وغیرہ ہوئی تو بیٹھتے تھے، کوئی نہیں بیٹھتا تھا. یہ سلسلہ، یہ ہمارے ملک میں یہ پرانے پلیئروں نے گھٹیا سلسلہ یہ پہلے سے شروع کیا ہوا ہے. اور دوسری چیز سمجھنے کی کوشش کریں، اگر بابر اعظم نہیں بیٹھ رہا تو اس کی ریزن ہے. بابر اعظم کے علاوہ کوئی اور، آپ رضوان کو کہہ دو نہیں بیٹھے گا، آپ کسی اور پلیئر کو کہہ دو نہیں بیٹھے گا، وہ نہیں بیٹھنا چاہتے کیونکہ ان کو پتہ یار ایک دفعہ بٹھا دیا گیا ہم باہر ہو جائیں گے. یا تو آپ سلیکشن کمیٹی اتنی پاورفل ہو نا کہ وہ بولے جی بابر اعظم کو ہم نے ریسٹ کروایا ہے تو بابر اعظم اب آگے جائے گا، ون ڈے کھیلے گا، T20 کھیلے گا، یہاں سے پرفارم کرے گا، آگے ٹیسٹ سیریز ہے اس میں وہ واپس آ جائے گا. یا تو ایسی پاورفل سلیکشن کمیٹی ہو نا، ہاں بابر کو کانفیڈنس میں لے کے وہ یہ کام کرے. لیکن مسئلہ یہ کہ یہاں تو سلیکشن کمیٹی کا بھی پتہ نہیں ہوتا نا، یہاں آپ کے بورڈ کا پتہ نہیں ہوتا. آج ہے چیئرمین ہے، کل نہیں ہے، دوسری سلیکشن کمیٹی آ گئی، وہ اگر اس کو نہ رکھی تو مجھے بابر اعظم کو ریسٹ کرانے میں کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن آپ نے اس کو جو طریقہ کار ہے وہ غلط ہے. جو اگر یہ چیزیں پہلے ہوتی ہیں کسی ویک ٹیم کے خلاف، کوئی جو سلیکٹر تھا یا بورڈ تھا اگر اس کو کانفیڈنس میں لیتا، دیکھیں بات سنیں بھائی، وہ بھی انسان ہے، اس میں بھی عقل سمجھ ہے نا، وہ جاہل نہیں ہے. اگر آپ کسی بھی انسان کو طریقے سے سمجھاؤ گے وہ ضرور سمجھے گا، ایسا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، اگر اس سے پہلے کرکٹ بورڈ کے لوگ یا سلیکٹرز اس کو نہیں کنونس کر سکے، اس کا مطلب بابر کا قصور نہیں ہے، آپ کا قصور ہے یار. یہ تو چھوڑو بابر کی، علیم ڈار جیسا سلیکٹر بن گیا، وہ چیمہ جیسا، میں اس کا نام کیا لوں، وہ سلیکٹر بنا ہوا ہے. بورڈ میں پرچیوں پہ لوگ جن کا سر پیر نہیں وہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو یار آپ یہ مجھے بتائیں نا کہ وہ کیسے کسی پلیئر سے بات کر سکتے ہیں؟ کوئی سر پیر نہیں ہے. تو یہ سلسلہ جو یہ آگے بھی چلتا رہے گا. اب میرا سوال اس سلیکشن کمیٹی سے یہ ہے، کیا بابر اعظم واپس آئے گا؟ اگر پری پلان طریقے سے اس کو باہر کیا ہے، جان بوجھ کے باہر کیا ہے، تو پھر یہ واپس نہیں آئے گا. یہ میں شرط کے ساتھ کہہ رہا ہوں، پھر یہ واپس نہیں آئے گا، کیونکہ اس کو پری پلان کے ساتھ اگر باہر کیا ہے. اور کچھ میں جرنلسٹ یا رپورٹر جو بنے ہوئے، ٹھیک ہے، میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں. پلیئروں کے اگینسٹ تو تم لوگ بڑی باتیں کرتے ہو، پلیئروں کے اگینسٹ تم ٹویٹر پہ ٹویٹے کیے جا رہے ہو. سلیکشن کمیٹی کے بارے میں بھی تو بات کرو، کرکٹ بورڈ کے بارے میں بھی تو بات کرو، وہ تم لوگ کرتے نہیں. اب بابر اعظم جب ڈراپ نہیں تھا تو سارے ٹویٹ پہ لگے ہوئے تھے، ڈراپ ہونا چاہیے، ڈراپ ہونا چاہیے، ڈراپ ہونا چاہیے. تو ابھی جب ڈراپ ہو گیا، اپنی دکان چمکانے کے لیے ٹویٹر پہ یا یوٹیوب پہ لگے ہوئے کہ کیا یہ ڈراپ صحیح ہوا، کیا اس کو ڈراپ ہونا چاہیے تھا. یہ تو حال ہے آپ کے جرنلسٹ رپورٹروں کا، یہ حال ہے یار. میں نے کبھی نہیں، میں کیوں بار بار انڈیا کی مثال دیتا ہوں یار، میں نے کبھی بھی انڈیا کے رپورٹرز یا جرنلسٹ کا یہ حرکتیں میں نے نہیں کبھی دیکھی بھائی. جن لوگوں کا کام ہے صحیح چیز کرنا، سچ بات کرنا، سیدھی بات کرنا، وہ اپنے ڈالر کمانے، وہ اپنے ڈرامے بازوں کے لیے جس طریقے سے سوشل میڈیا کا استعمال کر رہے ہیں نا، شرم کی بات ہے. مطلب یعنی سچ وہاں بولنا ہے جہاں آپ کو کرکٹ بورڈ کا بندہ پسند نہیں ہے یا چیئرمین پسند نہیں ہے، وہاں سچ بولنا ہے. ٹھیک ہے، جہاں آپ کو ڈر لگ رہا ہے میں اس کے خلاف بات کروں گا، یہ مجھے اٹھوا نہ دے، یہ مطلب مجھے یہ نہ کر دے، مجھے وہ نہ کر دے، اس کے خلاف کوئی نہیں بات کرنی. تو بھائی کس قسم کے سچے ہو پھر؟ کس قسم کے سچے لوگ ہو تم لوگ سارے؟ ٹھیک ہے، تو بات یہ ہے کہ بھائی شاہین افریدی کو، نسیم کو بھی جو فارغ کروایا ہے، کیا ہے، ان کو جو ریسٹ کروایا یا ڈراپ کیا، جو بھی کیا ہے، اب ان کے مقابلے میں جو بولر آپ کے محمد علی کو لائے ہیں واپس، میر حمزہ آئیں گے. میر حمزہ کے ساتھ تو چلے زیادتی ہوئی پہلے ٹیسٹ میچ میں، اس کے ساتھ ساجد خان آگے ہیں، نعمان علی آئے ہیں، مہران ممتاز آئے ہیں. چلے اسپنرز کا ٹولہ تو مجھے کچھ بہتر لگ رہا ہے. فاسٹ بولنگ کیا آپ کے پاس؟ عامر جمال، محمد علی پہلے بھی کھیل چکا، ایوریج بولر لگتا ہے مجھے کہیں سے بھی. اس کی بنسبت اس کی بولنگ مجھے T20 میں زیادہ بہتر لگتی ہے. ٹیسٹ کرکٹ میں تو ایوریج لگتا، آتا ہے دور سے بھائی ایک جگہ پہ کر رہا ہے. بھائی یہ کام تھوڑی ہے ان کا.
ٹھیک ہے، یہ جس قسم کی ہماری فاسٹ بولنگ ہے، وہ مجھے نہیں پتا میر حمزہ کیسی بولنگ کرتا، عامر جمال کو دیکھ لی ہے، ٹھیک ہے، اس نے بہتر بولنگ کی ہے، لیکن ہماری فاسٹ بولر کی وہ اسٹرینتھ نہیں تھی. اب آپ نے چینج کی، اب دیکھ لیتے ہیں اگر اسی وکٹ پہ میچ ہو رہا ہے تو بال بریک ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. اب یہ بھی دیکھنا کہ بال بریک ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن اسپنر تو چلے آپ نے ڈالے ہیں. لیٹس سی دیکھتے ہیں کہ جو ٹیم بنائی ہے وہ کیسا پرفارم کرتی ہے. لیکن میں جاتے جاتے پھر ایک چیز بول دوں، بابر اعظم ہو یا کوئی بھی ہو، ہمیں پاکستان کرکٹ بورڈ کو ٹیکل ہی نہیں کرنا آتا، ہینڈل ہی نہیں کرنا آتا کہ اگر کوئی بڑا پلیئر ہے، اچھا مطلب یعنی ایک بڑا نام ہے پاکستان ٹیم کے اندر، اس طرح اس کے ساتھ چلنا کس طریقے سے. یہ آج نہیں ہے، یہ پچھلے کوئی 30 سال سے یہی ہو رہا ہے، ذلیل کر کے ہی اپنے پلیئروں کو نکالا جاتا ہے باہر. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.